मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नायाब राइट्स को देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जले जिस आग में बरसों तलक हम, तुम्हें उस आग में जलना ही होगा। हमारी राह में कांटे बिछाए थे तुमने, उन्हीं कांटों पर तुम्हें चलना ही होगा। जी दोस्तों, मेरी आज की इस बात से आप समझ गए होंगे कि आज मैं किस मौजू पर बात करना चाह रही हूँ। मकाफ़ाते अमल। जी, आज मैं मकाफ़ाते अमल के ऊपर बात करूँगी। जैसा कि बचपन से हम ये कहावतें सुनते आए हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे। इंसान जो बोता है वही काटता है। बिल्कुल, किसी के साथ की हुई नाइंसाफ़ी, किसी के साथ की हुई बदकारी, किसी के साथ की हुई बुराई, किसी को दिया हुआ नुकसान, किसी को दिया हुआ नफ़ा, या किसी के साथ की हुई भलाई, या किसी के साथ की हुई नेकी, सब कुछ पलट कर वापस आता है। कभी रायगा नहीं जाता, क्योंकि इंसान जो बोता है वही काटता है। यही मेरे अल्लाह का दस्तूर और निज़ाम भी है कि इंसान को उसके किए की सज़ा और जज़ा सब इसी दुनिया में ही मिल जाती है। जैसा कि मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि ये दुनिया दारुल अमल और आखिरत दारुल जज़ा है। यानी कि दुनिया में इंसान के अमल का बदला उसको आखिरत में दिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया आखिरत की खेती है, मगर दुनिया में भी इंसान को अक्सर झंझोड़ा जाता है। बुरे इंसान जो होते हैं उनको उनकी नाफरमानी की सज़ा इसी दुनिया में दी जाती है, और जो नेक इंसान होते हैं उनको उनकी नेकियों का बदला इसी दुनिया में ही अक्सर दिया जाता है। कुरान में इरशाद है कि जो कुछ तुम पर मुसीबतें आती हैं वो सब कुछ तुम्हारा अपना ही किया धरा होता है। कुरान में सूरत के ताहा की आयत है कि जो हमारे ज़िक्र को छोड़ देता है हम उसके लिए माशियत को तंग कर देते हैं। और कितने ही लोग हैं, कितनी बस्तियां हैं, वो अपनी खुशहाली और माशियत पर बड़ा इतराते थे। रब ताला ने उन बस्तियों को और बस्तियों की बस्तियों को मिटा दिया, उनको तबाह बर्बाद कर दिया। इस दुनिया के अंदर कई कौमों को निशानी इबरत बनाया। अल्लाह ताला ने नेमतें अता की, अपना करम किया, मनोसलवा का नज़ूल किया, अंबिया कराम आते रहे, आयतें आती रहीं, और यही मेरे रब का दस्तूर है। हदीस नबवी है, इंसान के रिज़्क़ में और इंसान की उम्र में जो चीज़ इजाफ़ा करती है वो नेकी होती है, सिला रहमी होती है, और वालिदैन के साथ किया हुआ अच्छा सलूक होता है। इससे पता चलता है कि इस दुनिया के अंदर भी नेक अमाल की सज़ा और जज़ा दी जाती है। फिर मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह इरशाद फरमाया, इंसान को जज़ा तो आखिरत के अंदर मिलती है और अज़ाब को आखिरत तक मोहर किया जाता है, लेकिन वालिदैन की नाफरमानी एक ऐसा जुर्म है कि रब ताला दुनिया के अंदर ही उसे दिखा देता है। यानी कि इन अहादीस से और इन आयतों से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि इंसान इस दुनिया में जो कुछ भी करता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, उसकी सज़ा और जज़ा उसको इसी दुनिया में ही मिल जाती है। इसलिए क्योंकि ये दुनिया मकाफ़ाते अमल है। ये भी अक्सर देखने में आया है कि कुछ लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा नेक अमाल करते हैं, लेकिन उनके ऊपर फिर भी मुसीबतें आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, और वो किसी न किसी मुसीबत में मुब्तला रहते हैं। इस बात को मैं इस तरह एक्सप्लेन करूँगी। और कुछ ये भी देखने में आता है कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनके जो बहुत ज़्यादा नाफरमान होते हैं, जो अल्लाह ताला को इबादत नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी उनके ऊपर खुशहाली होती है।
ان دونوں نظریات کو میں اس طرح ایکسپلین کرنا چاہوں گی کہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے اور محبوب بندے جو ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر مختلف آزمائشیں لا کر ان کو آزماتا ہے، ان کو کئی تکلیفوں میں یا کئی طرح کی اذیت تو نہیں کہا جا سکتا، کئی طرح کی مشکلوں میں مصائب میں مبتلا اس لیے رکھتا ہے تاکہ ان کو آزما سکے۔ اور روحانی طور پر بھی اکثر ہوتا ہے کہ ان لوگوں کے مدارج بڑھ رہے ہوتے ہیں یا یہ ارتقاء منازل طے کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے ان کو اپنے صبر کا امتحان دینا پڑتا ہے۔ اس طرح ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ لوگ اللہ کے نافرمان ہیں، بلکہ یہ تو اللہ کے محبوب لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام جو تھے، ان کے جسم مبارک میں کیڑے آ گئے تھے، کیا وہ اللہ کے محبوب نبی نہیں تھے؟ ایسا نہیں ہوتا کہ جس انسان کے اوپر مصائب یا تکلیف آ رہی ہوں ضروری ہے کہ وہ نافرمان ہی ہو، نہیں، یہ اکثر میرے اللہ کا صبر آزمانے کا اپنا ایک انداز ہے۔ اور دوسری طرف جو ہم دیکھتے ہیں کہ کئی لوگ بہت خوشحال ہوتے ہیں، روپے پیسے کی ریل پیل ہوتی ہے، لیکن وہ اللہ کو کبھی یاد نہیں کرتے، یہاں تک کہ نماز بھی نہیں پڑھتے۔ ان کا سسٹم یہ ہوتا ہے کہ ان کو میرا رب تعالیٰ اکثر ان کو مہلت دیتا ہے، وہ امیر سے امیر ہوتے جاتے ہیں، ترقی پہ ترقی کرتے جاتے ہیں، اور وہ بدبخت اکثر یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے نافرمان نہیں ہیں۔ اگر ہم اللہ کے نافرمان ہوتے تو پھر کیا اللہ ہم پر اتنی نعمتیں عطا فرماتا؟ لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ان کو آزما رہا ہوتا ہے، ان کو مہلت دے رہا ہوتا ہے تاکہ وہ سدھر جائیں، لیکن وہ سدھرتے نہیں۔ وہ ان نعمتوں کو ناجائز فائدہ سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو بہت نیک سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیا فرعون، نمرود، شداد، قارون، ان کے اوپر خزانے تھے، کیا یہ اللہ کے نیک بندے تھے؟ نہیں، ایسا نہیں تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جب ان کی رسی کو کھینچا تو ان کو عبرت کا نشان بنا دیا، تمام رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنایا، کیونکہ یہ مکافات عمل ہے۔ یہ دنیا اندھیر نگری نہیں ہے، یہاں پر ایسا نہیں کہ انسان کسی کے ساتھ برا کرتا جائے اور اس کے ساتھ اچھا ہوتا جائے، ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ میرا رب تعالیٰ برے کا برا اور اچھے کے ساتھ اچھے کا صلہ اسی دنیا میں دیتا ہے، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ آج آپ کسی کی راہ میں پتھر رکھیں گے تو کل کو وہی پہاڑ بن کر آپ کے سامنے آئے گا، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ آج آپ کسی کو نقصان دیں گے، کسی کے ساتھ برا کریں گے تو وہی برائی پلٹ کر آپ کے پاس ضرور آئے گی، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ آج آپ کسی کے ساتھ نقصان دینے کی کوشش کریں گے تو ایسا نہیں کہ آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ یاد رکھیں گزرا ہوا وقت کبھی لوٹ کر نہیں آتا، لیکن کی ہوئی نیکی اور کی ہوئی برائی پلٹ کر ضرور آتی ہے، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ ماں باپ کے ساتھ کیا ہوا اچھا سلوک، جو سلوک آپ کریں گے اپنے ماں باپ کے ساتھ، وہی کل کو آپ کی اولاد آپ کے ساتھ کرے گی، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ اگر ایک جوان بیٹا اپنے بوڑھے باپ کو گریبان سے پکڑے گا تو کل کو اس کا ہی بیٹا اس کو گریبان سے پکڑے گا، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ آپ اپنی زندگی کی کہانی خود لکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کو سناتی آپ کی اولاد ہے، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ کسی کے ساتھ اگر آپ کچھ بھی کریں گے، کوئی بھی برا سلوک کریں گے، کسی کی دل آزاری کریں گے، کسی کا دل دکھائیں گے، کسی کے ساتھ کچھ بھی کریں گے، تو یاد رکھیں
میرے اللہ کو اپنے بندوں سے بہت پیار ہے۔ اپنے بندوں کے ساتھ کی ہوئی رائے برابر بھی ناانصافی وہ برداشت نہیں کرتا، وہ اس کا حساب لیتا ہے، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ دنیا میں کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ زبان دراز ہوتے ہیں، کوئی ان کے ساتھ برا کرتا ہے تو وہ اپنی زبان کے ذریعے اپنی بڑاس نکال دیتے ہیں، مگر ڈر لگتا ہے تو ان لوگوں سے جو سہ جاتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، ان سے ڈریے، کیونکہ وہ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں۔ اور جب کوئی اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتا ہے تو پھر اللہ پورا انصاف کرتا ہے، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ میں اپنی آج کی بات کو اس بات پہ اختتام کرنا چاہوں گی کہ یاد رکھیں کہ جب پرندہ زندہ ہوتا ہے تو اس کو وہ چونٹیوں کو کھاتا ہے، اور جب پرندہ مر جاتا ہے تو پھر چونٹیاں اس کو کھاتے ہیں، کیونکہ یہی مکافات عمل ہے۔ شکریہ۔